صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزق طاو أن وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد رب صل على محمد و آل محمد صلوات مل کے پڑھو بلند آواز نال اللہ مجلس لائف پہ چل دی تو آپ کو پوری دنیا پہ لے دی تو صلوات ہی میں پہ پڑھ دی اگر محسوس نہ کرو تے اگر تھوڑی تھوڑی اگاں تھی ہوا کٹھی تھی ونجو کی خیال ہے آ ونجو یا تے لائیو بند کروا دینے آ ونجو بابا اچھا مہربانی سی کوشش کرو صلوات بلند آواز کوشش کرو کہ جتنے جمع ہو سارے ایک صلوات بلند آواز نہ کرو نیک حاجات مالک قبول فرمائے بانی فرش عذاب بانی مجلس عذاب بانی صف عذاب جنہ جنہ آزاداراں رل کے حصہ گدے مالک ساراں دی توفیقات چیز اضافہ فرمائے اجے کچھ بندے رہ گئے شامل ہو آمین اچ ایک تے دعاواں جلد قبول ہوندی ہیں صفی ازائج ایک بندہ میری مولا علی علیہ السلام کو لایا کہ عرض کی تھی مولا دعا منگنا قبول نہیں ہوندی ایسا عمل دسو کہ میری دعا قبول ہو پوچھن والے سوال پوچھا اپنے واسطے مولا نے جواب دیتا آمن والے ہر مومن واسطے علی جیسا عادل امام فرما رہے ہیں چاہنے کہ تیری دعا جلدی قبول ہوئے پھر اپنے واسطے نہ منگی کر کہنے واسطے منگا فرمایا تو میرے بھائی محب واسطے منگ سے اللہ تیری قبول کرے تو زماشا اللہ خافی سارے بیٹھے آمین آکھ دے ہو میرے بھائیاں دی بھائی زاہد بھائی ساجد بھائی مجاہد سیداد صدقہ مالک زندگی دراز فرمائے وسیع تر مالک رزق عطا فرمائے نال والد صاحب دے نال دوستان دے نال سنگت دے البہیاں دے مالک آباد و شاد فرمائے حاجات شریعہ مالک پورے فرمائے صغیرہ و کبیرہ گناہ مالک معاف فرمائے سارے ایک مالک کربلا اور شام دا زبار بنائے مختوم بابا علی حسنین شاہ کو مولا شفاہ کاملہ و حاج کا عطا فرمائے اچھا ایک مومنہ بیمار ہے مولا شفاہ عطا فرمائے برمی شاہ شاہ دا جلد ظہور ہوگی قبولیت واسطے جتنی ممکن ہو سکے صلوات اتنی دے کنیت ہے ابو الحسن نام ہے علی نام بھی پہلے علی جیسا کنیت بھی پہلے علی جیسی بس فرق اتنا ہے پہلے علی کو علی مرتضیٰ اکھی ویند ہے ایکو علی رضا اکھی مجلسی بلہندہ بندہ سوڑا لگ دے خوش قسمت ہے وہ زبان جیری صفی ازاد چھولے دی کوشش کرے ذرا تائید کر شروع قرآن دی روح نال آو جی ماشاء اللہ قرآن دی روح نال اللہ دیا رضامہ دے مالک کو علی یاد ہے تھوڑے محول بڑھیں دے مجلس یا دیوانا بے نارا اے جری کی دیوانا جو سامنے میرے آتے میرے خیال ہے پھاستے گئے ہو تو سامنے دیا جی آکے تفاس کر یار مہربانی کرو یار بولو وطن آلے احسان فرماؤ مجلس بندہ ملیندہ سونا یکبر ہو کے نعرہ حیدری سبحان اللہ جی قرآن دلو نال اللہ دیا رضا مند مالک کو
ਇਲਾਣੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਰੂਹ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਰਜ਼ਾਵਾਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਕੋ ਅਲੀ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਰਜ਼ਾਵਾਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਕੋ ਰਜ਼ਾ ਤਰੇ ਜ਼ਮਾਨਤਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਅੱਠਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੇ ਤਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤਰੇ ਜ਼ਮਾਨਤਾ ਹਨ ਸਾਡੇ ਅੱਠਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੀਆਂ ਬਸ ਉਹ ਅੱਠਵੇਂ ਦੀਆਂ ਹੀ ਹਨ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਜ਼ਾਮਿਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜ਼ਾਮਿਨੇ ਮੁਸਾਫਿਰਾਂ ਜ਼ਾਮਿਨੇ ਆਹੂ ਜ਼ਾਮਿਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਜੈਸੇ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਤੋਂ ਗਿਣ ਕੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਆਲਮ ਦੀਨ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਇੱਕੋ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸੀ ਜ਼ਾਮਿਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਜੁਮਲਾ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਆਖਾਂ ਜ਼ਾਮਿਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੇ ਇੱਕੋ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸੀ ਜ਼ਾਮਿਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆਪਣੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦੇ ਜ਼ਵਾਰ ਕੋ ਜੰਨਤ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇਵਣ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰਕਾਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਆਪਣੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦੇ ਜ਼ਵਾਰ ਕੋ ਜੰਨਤ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇਵਣ ਵਾਲਾ ਜ਼ਾਮਿਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਰਸੂਲ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਗਿਣ ਕੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦਾ ਸਾਮਰਾ ਇਮਾਮੇ ਹਸਨੇ ਅਸਕਰੀ ਤੱਕ ਅਗਰ ਕੋਈ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਸਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਛੋੜ ਕੇ ਇੱਕ ਉਹ ਜ਼ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਫਕਤ ਮਸ਼ਹਦ ਮੁਕੱਦਸ ਇਮਾਮ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਸਵਾਰ ਹੈ ਸਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਛੋੜ ਗਏ ਫਰਕ ਕਿਆ ਹੈ ਬਰੋਜ਼ ਮਾਸ਼ਰ ਮਾਸ਼ਰ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਬਾਕੀ ਆਇਮਾ ਦੇ ਸਵਾਰ ਆਪਣੇ ਇਮਾਮ ਕੋ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੇ ਸਨ ਰਜ਼ਾ ਆਪਣੇ ਸਵਾਰ ਕੋ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਰਜ਼ਾ ਆਪਣੇ ਜ਼ਵਾਰ ਕੋ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੇ ਔਰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਮਕਾਮ ਜ਼ਵਾਰ ਔਰ ਜ਼ਵਾਰੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੱਜ ਸਾਹਿਬ ਇਸਤਤਾਤ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਪੈਸੇ ਹਨ ਹੱਜ ਤੇ ਵਜੋ ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਦੀਨ ਆਦਾ ਛੁੱਟੀ ਪੈਸੇ ਹਨ ਤੇ ਵਜੋ ਹਾਏ ਹਾਏ ਫਿਰ ਮੁਹੱਬਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੁਆ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਆਖਾਂ ਹੱਜ ਸਾਹਿਬ ਇਸਤਤਾਤ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਜ਼ਵਾਰੀ ਹਰ ਕਹਿ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਹਰ ਕਹਿ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਜਵਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲੇ ਹੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਜ਼ਵਾਰ ਬੈਠੇ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਵਾਰੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਮਕ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਖਾਓ ਤਾਂ ਵੀ ਜ਼ਵਾਰ ਬਣੋ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜ਼ਵਾਰ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਮਕਾਮ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਬੰਦਾ ਕਰੇ ਕਿ ਚੋਰਾਂ ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਵੇ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜ਼ਵਾਰ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਅਜਰ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜ਼ਵਾਰ ਵਾਸਤੇ ਐ ਘਰੋਂ ਕਦਮ ਚਾਵੇ ਜ਼ਵਾਰੀ ਵਾਸਤੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਕਦਮ ਰੱਖੇ ਨੇਕੀ ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਜੁਮਲਾ ਪਿਆਦ ਹਾਂ ਜਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੋਵੇ ਖਲੂਸੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਕੋ ਹੱਥ ਲਾਵੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਪੰਜਵੇਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਦਾਖਲ ਥਾ ਸਲਾਮ ਮੌਲਾ ਫਰ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਸੁਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਬਲਾ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਇੱਕ ਸਲਾਮ ਕਰੇ ਸਵਾਬ ਸੱਤ ਹੱਜਾਂ ਦਾ ਹੈ ਸੱਤ ਹੱਜ ਕਿਆ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜਵਾਬ ਸੁਣਨਾ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਜਵਾਬ ਸੁਣਿਆ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਏ ਸੱਤ ਵੀ ਹੈ ਮਗਰ ਹੁਣ ਸੱਤਰ
جب کر کے آدھے مولا سلام ایک سواب ستر حج کتنے بندے بولے سو یا میں ترے منتاں کرام بھئی نہیں مربانی کرو بولو تے وقت بولے سو مربانی کرو جملہ کا کھوں تو آرے ستر حج جب کر کے آدھے سلام ایک سواب ستر امام فرمائے ستر ہزار حج ستر ہزار حج مولا دے عظیم مداد اور ملک دے ماشاءاللہ میں ناز میرے بھائی سردار مصطفیٰ خان ممبر تے موجود ہیں انہاں دی موجودی تے میں جملہ پہ یاد ہے کتنے شامل ہیں ستر ہزار حج ڈھیر سارے وچ مولا دے مداد بیٹھن تو نا مخاطبہ ستر ہزار حج ستر ہزار میرے خیال ہے اے پڑھنے بڑا جلدی ہے سننے بڑا جلدی ہے ستر ہزار واری حج کرنا ایڈا سوکھا میرے خیال ہے کوئی نہیں ستر ہزار حج سلام ایک تعجب کر کے آدھے ستر ہزار ممبر اتے میرے ہاتھ سرکار دے علم سامنے 14 دسمبر کو میں پھر کربلا پیا وینا ہر ہزار واسطے دعا کرے سا شامل ہونا جملہ پیا دا ستر ہزار حج امام فرمائے یاد رکھے میرے دادے تزوار گھروں ارادہ کرے کربلا واسطے میں امام زمانت دے رہے ہیں قدم چاوے تاوی حج قدم رکھے تاوی حج بڑا بڑا بادشاہ ہے جن دا نام حسین ہے مرشد آدھا بڑا بڑا لجپال بڑا بڑا کریم بڑا بڑا سخی یہ لفظ چھوٹن حسین جہاں یہ پہلی دفعہ کربلا بسم اللہ سلامت رو بھائی جان سکھی رکھنے محبت شاہ جی پہلی دفعہ کربلا بنجے ہوں دے زہن اس کربلا دے نقشہ بیا ہوں دے جب ہم پہنچ دے تو وہ کچھ شہر نظر آن دے کربلا آج تنیسنے چوستی پہی کتنی حد تک جملہ محسوس کرے سو جملہ پڑھنے تو بات پتہ لگ سی تو آج چرے دیتا پہ اسنے چوستی پہی کربلا لیکن ذرا غور کرو وہ کو کیمیں وسدہ آکھاں جن جی تھی آج تہیں کہہ دے کتنے بندے ہیں پہ سلامت رو بھائی علیہ ہے ہے میں یہ جملہ دوستان زوار و شام دے میں جملہ کھنا چاہتا ہمیں صدقی ہو ہمیں صدقی ہو 6 کروڑ تو زیادہ بندہ ہی 40 تے زوار صاحب جنہ دے بچ بندہ ہے نا چیز میں حقیر بھی اکبر دے باپے دے کھرمے میری کوئی اوقات نہیں جنہ بلاوا آوین دے پھر کربلا آلے پاس ٹوروین دے اور ہر زیارات تے مولا دے گو استدعا پی لی ہوں دیئے مولا پھر جلدی بلاوا کربلا واسطے ہوں کتنے بندے شامل ہو سو 6 کروڑ بندہ دساں کیا ہے موجزہ کیڑا وڈا کریم ہے کیڑا وڈا بادشاہ ہے کیڑا وڈا سخی و لجپال حسین 6 کروڑ تو ڈھیر بندہ ہے نہ کہیں کھانا ملتا گیدے نہ کہیں پانی ملتا گیدے تجف تو گن کے کربلا تک 85-90 کلومیٹر دا اے فاصل ہے یہ درمیان اچھ لمبا دستر خان اکبر دے بابے دا کتنے بندے سمجھ سو اتھا تے بندے کھانوان واسطے منت کریں دن وہی ایک لکمہ لے دے اتھا کھانوان واسطے منت کریں دن کتنے بندے جملے تک 500 اندر محسوس کر سو پھر تو لی ہے آسی
میں صدقی ہوں. پھر محمد شاہ جی میں لفظ آکھاں میرا گھر وطن سب قدیمی ازادار تشریف فرماؤ. تو ڈی جی گھر چو ہے اپنی چاہیے بن گئی تا 6 کروڑ دی جا بن گئی ہے نہیں بنی تا بہن دی جا. میری نوکری ہے بابا جی جگہ جگہ تے موقب لگے ہوئے مرضی نال بندہ اٹھتا ہے مرضی نال بندہ ہے مرضی نال اٹھتا ہے مرضی نال رہتا ہے کوئی تکلیف لے ونا لے کوئی نہیں اگو سارے خوش آمدید آکھنا لے حسین دے زبار سارا سلام. جرا 6 کروڑ بندہ کربلا پہنچتا ہے ہر بندے دی زبان اچ اے جملہ ہوندا ہے لبیک یا حسین. سبحان اللہ. مجلس کو اپنے تے تاری کیتا کرو. مجلس اچ بندہ جو بیٹھا ہوندا ہے کوئی پڑھنا لا ہوے کم از کم خیال رکھو جو بھی پڑھیندا کیا شامل ہوے سارے ماشاءاللہ بزرگ میرے سامنے بیٹھے سارے اکٹھا ہے لبیک یا حسین. میں بھی آکھے لبیک یا حسین. یار جتنے بیٹھے ہو نا اتنی ہے نہیں پی ہوندی. میں ایتھا میری لکھ مجالے کوئی نمبر ہی تو نہیں تو میں دعا گرن واسطے ہاں لیکن اتنی ہے آمنی چاہیے جتنی عزادار بیٹھے ہو تو نیچے گھر چی جملے تھے سارے آ کے نا لبیک یا حسین. پھر محبت شاہ جی محسوس کرنا جملہ میں ذریعہ لے پاس منہ کر کے آکھے مولا ہوں آنکھ نہ حل ملنا سی ہوں آنکھ نہ حل ملنا سی اولا تن کربلا اچ کلا سمجھ کے بعد بلاوانے جڑے عزدار ہو چکے اپنے اپنے حصے دی ہے شامل کرو پھر میں وین دا آغاز کر میری نوکری ہے سلامت رہو سمجھو جملے تے پہنچے میں کہ بڑے مولا ہونا حق نال ملنا سی مولا ہر عزدار جتھے کوئی نہیں جتھے کوئی نہیں بے وطن کو ملن واسطے بے وطن دا چہلم کرن واسطے ہر بندے اپنا وطن چھوڑا ہے پہنچے کربلا. کتنے بندے سن دے پے میں کہ کھڑا تھا ہر بندے وکھرا وکھرا وین کیتا ہے ہر بندے کہیں میرے مولا نو اکبر دا برسا دیتا ہے کہیں عباس دا کہیں اجڑی بہن دا میرے دل دا درد ہی جڑا اتھاں بیان کیتا ہے وہ اج ممبر تے کرے نا دل سمجھ بنیو تا یہ کافی ہے. میں کہ مولا سارے جو ملنا ہے نہیں او دھی ملنا ہے یہ جنی رسی مرحبا ہے کرنا لے ازادار اچھی ہے کرنے رونے کرو آنکھیں چانس ہوئے تے ہے اچھی کرنی چاہیے بسم اللہ سلامت رو ہے کر کے روانے نوکری بابا جی نوکری کیا وہ دھی ملنا ہے یہ جنی رسی 4 سال میری نوکری پھر پڑھ دینا مولا سارے جو ہے نہیں وہ دھی ملنا ہے یہ جنی رسی بانی دیا سید جو میں حاضر ہوں دو جملے بہ پڑھ کے ایک بیان کرنا چاہنا 5 سال سادات دے بیڑے آگ نہیں بلی بسم اللہ سلامت رہو تری دعا چاہی دی 5 سال سادات دے بیڑے کوئی فکرا مولا فرمیندے نا تو میں کو رونا ہے ازادار اے تیرا کمال نہیں کوئی ذاکر پڑھ دے اے اوندا کمال ہی نہیں مولا فرمائے میں کو نانے دی امت کٹھے ہی کتنی ہے کر سکتا میں کو مسلمان نہ مارے میرا نام چاہ سو تھوڑی اکھے چاہ سو بڑا درد ہے مجلس سے بڑی روحانیت ہے خلوص نال پھوڑی وچ کے پیے میرے بھائیوں نے مولا وسیع تر اس کا فرمایا جڑے ہے گھر ہے جڑے روندے پئے ہو بالکل میں قریب آواں کہ زیادہ پڑ گیا 5 سال اور 3 پھوڑیاں وچ دیاں سادات دے ویڑ ایک مردے
دو مستور ہیں مردیں چرات رومن والے امام مستورات چلی دیاں دیاں پھوڑیاں ڈو بچھ دیاں ان دی بھی ایک وجہ آئی ایک دھوپتے ہائے اچھی کرو بین کرو ایک دھوپتے ایک چھانتے چھانتے علی دیاں دیاں دھوپتے اصغر دیاں ہو گئی ہے میری مجلس ہے جیسے میں دیاں تھی کہہ رہے جو ہے اچھی کرو بین کرو چھانتے علی دیاں دیاں دھوپتے اصغر دیو جڑی جڑی با رولی ہوئی اصغر دی مظلوم ماما زندگی دھپتے گزر گئی میں قریب تو ایک جملہ آکھے زید جی میں ایک وین کروں ابراہیم نامی سپائی دروازے تے آیا دکل باب کی تے اور مولا بہ رہا ہے امام دی نگاہ پہ یہ کیا اکھنا چاہتے ہیں مولا ڈھیر سارے سار بھیجے قاتلان دے جناب مختار پہ آ دن ہن خون مجلس اتنی کون دیجئے ایک جملہ سمجھے چاہوے پھر آنسو نہیں کلان دے خون خون نہ رو مولا دا جواب سنا ماں دل تڑپ ایسی ماں فرمائے بن کے میرے چاچے کو چاک میں کی میرا درو کام میں ماں بازار چھوٹی مرحبا مرحبا مالک انہاں آوازاں تے رحم فرماوے جنہاں دی اچھی ہے پہ جانے جڑے ہے کر رہے ہو جڑے رو رہے ہو رومن والے آزادار بس امام اندر آیا ذرا رات رکی ہوئی تو میری مخدومہ پوچھیا سجاد اج کون مہمان ہے جہندے آمر نال ذرا رات رکی ہوئی اما چاچے مختار ایک سپاہی بھیجے دیر سارے قاتلان دے سر بھیجے تو علی دی دھی زخمی حق دعا وستے چھائے ہائے ہائے کون کیا سمجھے زخمی حق دعا وستے چھائے مخدومہ دعا کی تھی تو امام زین العابدین علیہ السلام واپس لے بابا جی ہے اندھی کفیہ سمجھنی ہے جو مولا قدم چھایا آج ہی میں دھپتے بیٹھی نا اصغر دماغ بھی پوچھا سجاد سجاد کون مہمان فرمائے اماں چاچے مختار ایک سپاہی بھیجے دھیر سارے قاتلان دے سار یہ بھی تڑے پکے پیا دی بس میں یہ پوچھ دیا میں میرا پیغام چھدے میں دھوپ تے بانا لی بہن پیا دی ہے اجاں گر ملازم دے اپنے اسے دی ہے شامل کرو گر بہن کرو اجاں گر ملازم زندہ بس بار آیا الویدہ کیتا میں بالکل قریب کروں سپائی پہنچا پہنچا کوفہ جناب مختار پوچھا امام دحال دے جناب مختار زوار صاحب سردار صاحب جناب مختار پوچھ دن سپائی رون دے مختار ادھے دس وجہ کیا ہے سپائی ادھے جدہ سارے ٹر ویسے وقت کو رسیس بزرگ سمجھ گئے میں گئے پڑے جنہاں سب چلے گئے میری نوکری ہے جنہاں سب ٹرو ایسا نہ پھر داستا ایسا سب چلے گئے اللہ مختار بچ گیا اسی بھائی مختار دے گا لیچ بھائی پاک اچھے اچھے وین کر کے رونے مختار دے دس کیوں رونے فرمائے جتنیاں اجڑ کے بل گئی ہیں نا وہ ساریاں پانی چھا پی لیا ہے اور چھاں دے بھی بیٹھے ایک ماں اصغر دی ہے یعنی چھنڈا پانی دی ہے جنہی چھاں دے مرحبا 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 آزادار صدا ہر اکھے بابا جی ہر اکھے چانسو چل پہ ہے میں قریب آگیا مہن دے رومن والے آزادار بس تڑپ گئے جناب مختار حکم لیتا رملا پکڑی چکے ہیں میں قریب آ گیا سامنے رمل ظالم کس انداز نہ لسکر کو تیر مارے جہاں دا 18 سالہ دا ٹر ہے وہ ماں چھانتے بے گئی جہاں دا جیندہ ہاں گھوڑے بھج گئے وہ ماں چھانتے بھی بے گئی تھنڈا پانے میں پیتا تاکہ اس انداز نہ لسکر کو تیر مارے اندھی ماں چھانتے نہیں بیٹھے
عزادار میں پہلے ہوں تو ذاکر میں بعد دیتا ہوں بندہ مومن ہوئے تو بیٹھا مجلس سے چھوئے ہوں دے کلیجے تے جملہ اثر ترسیجے حاضر ہوئے بھامے جو ظالم ہی حیرت نہ لے کے آدھے مختار او ماں اجاں زندہ ہے جندے سامنے اسات رہے تو فکٹ ہے ہے تے گھر چھوڑو یا سکھ زندہ ہے مگر دھوپتے ادھے نہ پوچھ کربلا اچھ میں ایسا ظلم کی تے نہ پوچھتے بہتر مختار ادھے نہیں ڈس کیا کی تے ادھے میرے کل ترہ تیرہ سے ہر اللہ جاندے میں سوچیں پھر محبت شاہ جی کرے جملہ میں ادھا کی میں کرے سامبر ساکھی میں ترہ تیرہ سے ہر جنہ دے چلا من لال کربلا حل گئے ادھے پہلا تیر میں عباس کو مارے دوجہ تیر میں حسین کو مارے تڑپ کے مختار آدھے تے اکبر دے باپے کو تیکیڑے ملے تیر مارے پتہ نہیں کتنے بندے تڑپ سندے ہائے کرے سے کس ٹائم تیر مارے آدھے جگر دے اترپ مختار حسین کو میں ہوں ملے تیر مارے جیڑے ملے ستے ہوئے اکبر دے موں پہ مرحبا مرحبا ازادار دے جگرے چوہے بسم اللہ میں نہ کرا صدا سلامت رہی روحانیت مجلس یار بسم اللہ اس ویلے تیر مارے جڑے ویلے ستے اکبر دموں پہ اچھا تیسرا تیر میں اصغر کو مارے بس مکے میری پڑھائی سر تن تو جدا کی تس پہنچے مدینے دخل باب کی تھی مولا بہر ہے سر گھوڑے دگر دنال کھول کے مٹی تے بکا کے انہیں ہاتھ چوڑ کے مولا ایک کو جان دے ہو بزرگان دی پہلے ہائے نکلی میرے جملے پڑھن تو پہلے عزاداران دی ہائے نکلی یہ تورے دل دا درد میری زاکری نے ایک کچھ جان دے ہو مٹی تے بہ کے میرا لکھن ہے یہ تمہیں حد سر تے رکھ کے آدھے چاچا پھر آمان دے قاتل بھلوے مالا کچھ منگنا امام فرمائے جو دل نہیں مانگ اے نہ سمجھے میں نے شام کھا گئی میں آج بھی سجاد عطا کر سا باہ میں میرا اکبر نہیں رہا باہ میں میرا چاچا عباس نہیں رہا باہ میں میرا بابا نہیں رہا بس مولا عرض اتنی ہے ماں کو آکو دھوپ چھوڑے شاہتے آوے نہیں کتنے بندے سیدادہ آئے کرے سے امام اندر داخل تھا ہے صدہ پھوپیاں دوائے میری مخدومہ پوچھے سجاد کیوں رونے ہیں فرمائے امام دروازے دے چاچا مختار ہے اور ملے سرگنے آدھا ہی ہو کچھ احمد آدھے دھوپ چھوڑے چاہتے آوے انہوں کی میں اٹھا ماں جانا بچے کچھ نہیں سیہ جو آزادار جو تری جگر چھوائے آمنی چاہی دیا جی میں تو ساہے کی تھی میں کوشش کر رہا کہ میں انہوں گمینڈ شروع کرانا چاہ کی میں آکھاں جانا بچے کچھ نہیں جی بیا دیے تو گھبرا نہیں میں تیرے نال نقشہ بناو سے میرے پاس رکھا بین کرو امام قدم چاہے نال علی دیاں دیاں ٹھو ایک گھر اے اے وطن اے توری دعا نال ایسا پڑھن دے قابل ہیں دعا کریں دے ہو نا سب ازادار بندہ اپر پنجاب بیچی اے جملہ پڑھے نا جڑے سرائے کی اتنی جلدی نہیں سمجھ سکتے وہ بھی ایسے جملہ دے ہائی کریں توری مادری پدری زبان اے کچھی اے سوارے کل بہتر جملہ کوئی نہ سمجھ سی میں لفظہ کھوا چیمِ علی دیاں دیاں اور امامِ زین العابدین علیہ السلام آندے پہن تے میری سین دی پہیے نگاہ میرے الباس دیکھنے اے حد چاہ کے پہیا دیئے سجاد سجاد نامِ اتھے بڑی گر نامِ اتھے راڑی گر سجاد دیرت بدی بسم اللہ مائی اگل کی تھی میرے لباس دیکھ ویڈ دیکھ نہیں با مائی اگل کی تھی یہ تھی سجاد دی رت بدی رنی میری سین بی بی آدھی رت جرون ایوت کوئی نوی شام اوال یم شام نئی سجاد سوالی بڑھ کے آئے بی بی آدھی نروا کربلا تو بعد میں دا سگری تو ہے مرحبا ہے
بلند کرنی ہے بلند کرنی میں نوکر کربلا تو بعد میں نوکر نوکر بابا کربلا تو بعد میں دا صغری تو ہے میں دا اچھا اچھا بابا میں نوکر نوکر کربلا تو بعد میں دا صغری تو ہے میں دا اکبری تو ہے جو منگنا چاہتا ہے منگ تڑپ کے آدھے اممہ میں نہیں منگ دا دروازے تے چاچا مختار آئے اور مل دا سر گل ہے منگ دا یہ دھپ چھوڑ چھانتے آ بی بی اچھا بابا ایدی سوڑی ہے فکر ہے دیو میں نوکرا منگ دا یہ دھپ چھوڑ چھانتے آ بی بی آدھی سجاد جیڑا جو آندہ ہے ہر کوئی میں کو آدھے دھپ چھوڑ دیکھو کوئی نہیں آدھا تو خون لال اللہ کر جڑے ماتم کر سکتے ہو تڑپ کے آدھے اممہ کی میں روکاں نٹھا دا جو لٹین دا آئیو بھین مرحبا سبحان اللہ مرحبا ایک منظر بلند کرو دوین اچھا بابا نو کر جڑے ہائی کرنے پائیو رومن والی اگر دارو تڑپ کے میری سینہ دیئے سجا تینم بادار نہیں بھول دے میں کو تیرے بابے دلاش نہیں بھول دی میں وعدہ کیتا جے تیجی سان چاند میں ویسا علید بھی اگا دیئے آدھیے بھر جائی اممہ اے نسا دیاں دے پے کے کون اندر جمعہ محسوس کرنے دیاں دے پے کے کون اندر اسگر دی ماں دیئے ماں تے پیو بی بی آدھیے جیندے ماں پے ڈرو جن اسگر دی ماں دیئے بھرا بی بی آدھیے جیندے بھرا مارے ونے اسگر دی ماں دیئے بھر جائیاں بی بی آدھیے جنہ بس دیا میں میرے پہرے دار دنا عباس آئے مرحبا مرحبا ملت نال نہیں ہے اچھی کر بسم اللہ زدار جو میں نوکرا ایک مین دی طاقہ جڑے ہے کرنے پائے جنہ مستیاں میں میرے پہرے دار دنا عباس آئے آج میں اجڑ گئیاں اجڑ کے آلیا پے کے بیڑے چمگنا یہ منت لا دھپ چھوڑ چھانتیاں نقشہ بنا بڑے ایک پاس سجا سہارا دیتا ہے بے پاس آلیا سہارا دیتا ہے جڑے ہے کر سکتے اور پہلا قدم چاہے ساس مانا لے پاس موں کی تاز تڑپ کے آدھیے میرے اللہ ہاتھ چھوڑا حیاء نہیں رہنا اچھا تے ورنہ وفا نہیں رہنا میرے اللہ میری زندگی مقا جڑے ماتم کر سکتے ہو اچھا بیا قدم نہیں چایا فضا دیے سجاد سما چاما مر گئی سجاد سمایا ہے رب پہ حل دے میری قبر بناوے ہائیو دھوپتے عابد ہوئے کربل والے ہائیو رات ہائیو حشارتانی اللہ لعنت اللہ اشتر القوم ظالمین